بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امام علی رضا علیہ السلام کا فرمان ہے چھینک اللہ کی طرف سے ہوتی ہے اور جماہی شیطان کی طرف سے۔ اللہ نے انسان کو بہت سی نعمتیں عطا کی ہیں۔ جب انسان یاد خدا کو بھول جاتا ہے تو خدا ہوا کو حکم دیتا ہے کہ اس کے بدن میں دوڑ جائے، پھر اس کو ناک کی طرف سے نکالتا ہے۔ اس پر وہ انسان خدا کی حمد بیان کرتا ہے۔ چھینک ایک اچھی چیز ہے جو جسم کو نفع دیتی ہے، مگر 3 چھینکوں سے زیادہ آنا بیماری کی علامت ہوتا ہے۔ جب چھینک آئے تو الحمدللہ کہو، اور اس کے فوراً بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کی آل پر درود بھیجو۔ اگر چھینکنے والا درود نہ بھیجے تو اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور چھینک آنے پر اگر تم یہ کہو کہ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال، تو تمہارے کانوں اور داڑھوں میں درد نہ ہوگا۔